सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। जैसे जैसे ईद करीब आ रही है, बाज़ारों में ज़ाहिर है रश बढ़ता जाएगा। और पाकिस्तान में जो लोग रहते हैं उनके मतलब आज बताएंगे कि उन्हें किन बातों का ख्याल रखना होगा। हमारे ज़राए बता रहे हैं कि जो पाकिस्तान के वज़रा हैं, वज़ीर आज़म है या वफाकी वज़ीर है, सूबाई वज़ीर है, इनको जनाब ये बाकायदा तौर पर बता दिया गया है कि अपनी सिक्योरिटी का बंदोबस्त रखें। किसी वक़्त कुछ भी हो सकता है और किसी को कोई पता नहीं कि क्या होने वाला है। ये बड़ा एक अहम सवाल है। हमारी जो एजेंसियाँ उनको भी कोई पता नहीं कि कब किसी जगह पे खुदकुश हमला हो जाए। पहले तो ये बलूचिस्तान था, खैबर पख्तूनख्वा था, मगर ये इत्तला है कि अपने वज़रा को ये कह दिया गया है कि अपना बंदोबस्त पक्का कर लें, सिक्योरिटी बढ़ा दी गई है और हालात आहिस्ता-आहिस्ता कंट्रोल से बाहर होते जा रहे हैं। लेकिन ये चीज़ें सिर्फ़ अपने वज़रा तक है। आम पब्लिक के साथ क्या होना है, आम पब्लिक के साथ कुछ भी हो सकता है, वो इसलिए नहीं बताया जाता पब्लिक को कि वहाँ पे अफरा-तफरी फैल जाएगी और फिर पब्लिक हमारी जो है उसकी कोई वैल्यू भी नहीं है। आपके इल्म में है रोज़ाना 10, 20, 30 अगर मर भी जाएँ तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ना मुल्क को पड़ता है, ना जो मुल्क के हुक्मरान हैं उनको पड़ता है, ना किसी मज़हबी जमात को पड़ता है। और हम वो फिर ज़ाहिर है यही कर सकते हैं कि चलो जी, इसी में अल्लाह की रज़ा थी और इन लोगों की मौत इसी तरह आई हुई थी। अपने हालात पाकिस्तान में जो हैं उसकी तरफ हम नज़र नहीं दौड़ाते। यहाँ तक इत्तला है कि वज़ीर आज़म जो है उसको भी ख़तरा है कि कहीं कोई ऐसा हमला ना हो जाए और जो भी अपने उनके दौरे-शोरे हैं उन्हें महदूद किया जाए। वज़रा को भी कहा गया है। ये हालात आज आप पाकिस्तान के देख रहे हैं और फिर बाहर से लोग अब कम जाएँगे। पहले भी कौन से जाते थे, लेकिन जो पाकिस्तानी जा भी रहे हैं, उनके लिए भी बहरहाल ये है कि एहतियात करनी चाहिए जब भी आप पाकिस्तान जाएँ और वहाँ पे रश वाली जगह पे ना जाएँ। अभी क्योंकि आप कैसे नहीं जा सकते रश वाली जगह पे? एक सवाल है, किसी भी बाज़ार में जाएँगे, हर जगह पे आपको ये पता है कि लोग खरीदो-फरोख्त में लगे हुए हैं, दुकानदार हैं, वो इंतज़ार कर रहे हैं कि कोई गाहक आए और इसी तरह कोई पता नहीं कि क्या होने वाला है। पिछले दिनों लाहौर से भी एक बंदे को पकड़ा गया था, जो इसी प्रोग्राम से आया था कि कोई खुदकुश हमला किया जाए और अब जो एजेंसियाँ हैं, उन्होंने इस तरफ तवज्जो दी है। इस वक़्त जो बताया जा रहा है कि गवर्नमेंट जो है, जो मौजूदा हुकूमत है, वो भी डामाडोल है। उनको भी समझ नहीं आ रही। उनको भी अपनी गवर्नमेंट का ख़तरा पड़ा हुआ है क्योंकि वो हालात पे कंट्रोल नहीं कर सके। आप सबके इल्म में है जिस तरह का कंट्रोल हो रहा है और जो हमारी आर्मी है वो या तो खुद ये किसी के ज़रिए या सोशल मीडिया पे ये खबरें छोड़ देते हैं कि जनाब ये गवर्नमेंट किसी वक़्त भी जाने वाली है और जाती है या नहीं जाती, आने वाले दिनों में आपको पता चल जाएगा। फिर लोगों को ये मौका मिल जाता है, वो फिर आके इस तरह की बातें शुरू कर देते हैं कि अगले 4 दिन में ये हो जाएगा, 5 दिन में ये हो जाएगा। मगर 75 साल से ये हो रहा है, फ़िक्र की ज़रूरत नहीं है, परेशान नहीं होना। आदी जिस तरह मुजरम जो होते हैं वो आदी हो जाते हैं ना, जराइम करके जेल में जाते हैं, फिर आ जाते हैं, फिर वो जुर्म ना करे, उनकी तबीयत ख़राब हो जाती है, फिर वो कहते हैं कोई जुर्म किया जाए ताकि हम दोबारा अपनी उसी जगह पे जाएँ। आते जाते रहते हैं। इसी तरह जो अवाम है वो भी आदी हो चुकी है। रोज़ाना अगर लाशें ना उठें पाकिस्तान में या वहाँ पे कोई इस तरह की खबरें ना दी जाए तो उनको भी मज़ा नहीं आता। आपने देखा सबसे ज़्यादा जो बिज़नेस है, एक तो मज़हबी है, दूसरा ये भला जनाब आप गरम-गरम खबरें फेंकें और फिर आप देखें किस तरह लोग सुनते हैं। अगर कोई गरम खबर ना है तो चलती भी नहीं, प्रोग्राम भी नहीं चलता। तो पाकिस्तान में अगर कहा जाए कि वज़ीर आज़म महफूज़ नहीं है, वज़रा महफूज़ नहीं है या ये भी कह सकते हैं कि चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ भी महफूज़ नहीं है। इस तरह की खबरें भी छोड़ी जा रही है कि हो सकता है चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ को उनका अपना मुहाफ़िज़ वो सलमान तसीर वाला प्रोग्राम कोई आ जाए, कोई कह रहा है कि ज़ियाउल हक प्रोग्राम आ जाए। तो इस तरह की खबरें छोड़ के एक सोशल मीडिया पे भी दहशत आप कह सकते हैं फैलाई जाती है।
دیکھیے جو بھی ہونا ہوتا ہے وہ اس وقت ہوتا ہے جب کوئی خبر نہیں چل رہی ہوتی. بے نظیر کا قتل ہوا، سب سمجھ رہے تھے کہ یہ ٹھیک ہو گیا. اس سے پہلے آپ کو پتہ ہے کراچی میں بے نظیر کے ساتھ جو ہوا تھا اس کے بعد بھی اس نے سبق حاصل نہیں کیا تھا. تو بعد میں قتل ہوگی، کیا ہوا، مر گئی، چلی گئی دنیا سے، ختم، آگے چلے. یہ چیزیں قوم کو اس لیے میں بتا رہا ہوں کہ اپنے ضمیر، اپنی سوچ، ہر چیز جو ہے قوم کی وہ اب کام ہی نہیں کرتے. اگر میرے سے پوچھے تو دماغ بھی کام نہیں کرتے، ہیرا پھیری، فراڈ، دو نمبری، اسی پہ کام لگے ہوئے ہیں. کیونکہ جب تک قوم دیانتداری کی زندگی نہیں گزارے گی اس وقت تک حکمران کہاں سے دیانتدار پیدا ہوں گے. ظاہر ہے اگر ایک دیانتدار حکمران آپ کو چاہیے تو ایک دیانتدار ماں چاہیے. ماں دیانتدار ہوگی تو وہ ایک اچھا بچہ پیدا کرے گی، پھر اس کی پرورش ایک ایسی جگہ پہ ہونی چاہیے جہاں کا معاشرہ اچھا ہو. اب ماں نے تو بچہ پیدا کر دیا، نیک ماں نے، جس معاشرے میں چلا گیا وہاں پہ بیڑا گرک ہر طرف. آپ کو پتہ ہے چور بازاری، فراڈ، وہ کس طرح سیکھ سکتا ہے. یہ چیز اس لیے میں آپ کو بتائی ہے کہ جہاں چیف آف آرمی سٹاف محفوظ نہ ہو، جہاں وزیر اعظم محفوظ نہ ہو، جہاں صدر پاکستان محفوظ نہ ہو، جہاں آپ کے وزراء محفوظ نہ ہو، وہاں پہ یہ کہہ دینا کہ سب اچھا چل رہا ہے اور ہم بڑی بہادری کے ساتھ مقابلہ کر رہے ہیں دہشت گردوں کا. لیکن یہ دیانتداری کی بات میں نے اس لیے کی کہ قوم میں دیانتداری نہیں ہے. جب دیانتداری نہیں ہوگی تو دہشت گرد جو ہے ان کو بغیر سپورٹ کے موقع نہیں ملتا. آپ نے دیکھا کہ جب تک کوئی لوکل بندہ یا کوئی ایسے بندے ان کے ساتھ نہیں ملتے وہ اپنے مقاصد میں کامیاب نہیں ہوتے. یہ بڑا ایک اہم سوال ہے. تو قوم میں بھی دیانتداری نہیں ہے. انہوں نے بھی دیکھا کہ یہاں پہ جناب جس طرح ظلم ہوتے ہیں اور جس کے پاس طاقت ہے، کبھی آپ یہ بھی سوچ سکتے ہیں یا اس چیز کا بھی حساب لگا سکتے ہیں کہ جب قوم کو عدل و انصاف نہ ملے، قوم کی بہو بیٹیوں کے ساتھ ظلم ہو، تو وہاں پہ پھر ظاہر ہے قوم کے اندر بھی وہ چیز نہیں رہتی، ان میں بھی نفرت پیدا ہو جاتی. اور وہ نفرت جو ہے وہ پھر جو مسائل لے کے آتی ہے آج کل پاکستان میں اسی طرح کے ملے جلے حالات. لیکن جو پروگرام میں آپ کو آج بتانا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ آپ نے خود اپنی حفاظت کرنی ہے، آپ نے خود احتیاط کرنی ہے. اگر یہ اپنے وزراء کے لیے اس طرح کے بیانات جاری کر رہے ہیں کہ مغرب عشاء کی نماز پہ نہیں جانا، صبح کی نماز پہ نہیں جانا، دن کے وقت کام کرنے ہیں، تو عوام کو بھی سمجھنا چاہیے کہ اس میں کیا وجہ ہے. وجہ یہ ہے کہ آپ کی مساجد جو ہیں وہ آپ نے دیکھ لیا خیبر پختونخوا اور ادھر ادھر وہ بھی محفوظ نہیں ہے. وہاں بھی پتہ نہیں کوئی نمازی جو ہے وہ دوسروں کو بھی لے جائے. بازاروں میں بھی کوئی پتہ نہیں کوئی آ کے حملہ آور دوسروں کو بھی لے جائے. اسکول، کالج، یونیورسٹی، ایئرپورٹ، ریلوے اسٹیشن، بس اسٹاپ، ہر جگہ پہ اب رش ہونا. آنے والے دنوں میں کیا یہ کنٹرول کر پائیں گے ایسے لوگوں کے اوپر؟ جو دشمن ہے وہ تو ہر وقت تیار ہوتا ہے کہ کہاں پہ میں نقصان پہنچاؤں. اسے یہ فرق نہیں پڑتا کہ عید آ رہی ہے، اسے کوئی فرق نہیں، شیطان کو کوئی فرق نہیں پڑتا. آپ نے دیکھ لیا کھلے پھر رہے پاکستان میں شیطان، کبھی کسی جگہ پہ دھرنا دے کے بیٹھ جاتے، کبھی کسی جگہ پہ دھرنا. اچھا ہمیں دھرنوں کی اتنی عادت پڑ گئی. وہ میں دیکھ رہا تھا ایک شادی کرنے گیا تو وہ آگے سے جن کے گھر گیا وہ تالا لگا کے غائب ہو گئے. تو پیسے کچھ مٹور لیے ہوں گے پہلے، تو وہ وہاں دھرنا دے کے بیٹھ گیا. تو ہمارا تو ملک ہی دھرنوں پہ چل رہا ہے. کبھی اسلام آباد میں دھرنا، کبھی لاہور میں دھرنا، کبھی کسی مسجد کے سامنے دھرنا، کبھی کسی جگہ پہ دھرنا، تو کبھی پریس کلب کے سامنے دھرنا. تو یہ ملک جس طرح چلایا جا رہا ہے آئندہ دیکھیں آنے والے دنوں میں اس کے کیا حالات بنتے ہیں. یہ ہے خوفناک چیز، یہ ہے سوچنے والی چیز کہ اگر آج آپ دیکھ رہے ہیں جس طرح 3 سال میں پاکستان دہشت گردی کا شکار ہوا، کتنے لوگ مرے، کسی کو ہے فکر کسی قسم کی؟ کسی کو کوئی فکر نہیں، کسی کو کوئی شرمندگی نہیں. ہمیں اللہ کی تقدیر تھی جی، ان کی آئی ہوئی تھی، یہ دنیا سے چلے گئے. تو ہماری سوچ اس طرح کی کر دی گئی ہے کیونکہ جو بھی ہوتا ہے اس پر ہم نے سوال نہیں کرنا.
غلام قومیں جو ہوتی ہیں، میں کئی دفعہ بتاتا ہوں، سوال نہیں کرتی، وہ بس جی حضور، جی حضور اسی طرح چلتی ہیں۔ تو جناب اس میں قوم بھی میرا خیال ہے برابر کی شریک ہے، اور قوم نے یا قوم کی ماؤں نے یا اس معاشرے نے جو سیاستدان دیے، جو رزلٹ دیے، سوچنا پڑے گا کہ یہ آج ملک کو کیوں یہاں تک لے گئے ہیں۔ اگر نیک مائیں تھی، سسٹم معاشرے کا ٹھیک تھا، پھر کیوں آج ہم تباہی کے کنڈے پہ کھڑے ہیں؟ سوال آپ کے لیے میں چھوڑ کے جا رہا ہوں۔ جو لوگ یہاں پہ کامنٹس میں کہتے ہیں جناب پاکستان کے پیچھے پڑ گئے، ہم نہیں پڑے، انٹرنیشنل لیول پہ آپ دیکھے جا کے۔ میں آج ہی ایک پوسٹ دیکھ رہا تھا تو لکھا ہوا تھا کہ پاکستان 1 نمبر پہ آیا ہے، اقوام متحدہ کی رپورٹ کے مطابق نوجوان جو نسل ہے ملک چھوڑ کے جا رہی ہے۔ آپ کو اس چیز کا علم ہوگا کہ جو ملک چھوڑ کے جا رہے ہیں وہ یہ نہیں دیکھتے کہ راستے میں ہم غرق ہو جائیں گے، سمندر میں غرق ہو جائیں گے، وہ کہتے ہیں یہاں سے نکلو۔ تو یہ جناب ایک زبردست معاشرہ ہمارے علماء نے، ہمارے سیاستدانوں نے، ہماری عسکری قیادت نے، ہمارے جتنے بھی دانشور تھے، انہوں نے پاکستان کو دیا کہ لوگ پاکستان میں رہنا پسند نہیں کرتے۔ ناظرین آج اور بھی پروگرام ہے، ہمارا اپنی حفاظت رکھے، عید آ رہی ہے، جان بہت ضروری ہے۔ یہ جو چیزیں میں نے آپ کو بتا دی ہیں وہ بھی آپ سمجھ گئے ہیں، جو میں نے نہیں بتائی وہ بھی آپ سمجھ چکے ہوں گے۔ صرف سیاستدانوں کی زندگی یا وزراء کی زندگی جو ہمارے حساب سے تو وہ قیمتی نہیں ہے، ان کے حساب سے وہ قیمتی، ہمارے حساب سے عوام کی زندگی قیمتی ہے۔ جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔